السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکم سال اور آج اردو گرامر کے سبق نمبر 76 کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر اور آج ہم سبق میں پڑھیں گے انسانی تذکیر و تانیث. اس سے پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو تذکیر و تانیث بتائی تھی, وہ تھی بے جان اسموں کی, اور اس میں جو ہے جو انسانی تذکیر و تانیث ہیں یعنی مذکر مؤنث ہیں انسانوں کے, وہ آج آپ کو سکھاؤں گا. تو سبق کو سٹارٹ کرتے ہیں. پہلے مذکر باپ, مؤنس ماں, بیٹا مذکر, مؤنس بیٹی, میاں بیوی, خاوند بیوی, ابا اماں, بھائی بہن. ٹھیک ہے, یہ سارے کیا بتا رہا ہوں آپ کو, ترتیب سے بتا رہا ہوں, پہلے مذکر اور پھر اس کا مؤنس ساتھ میں ترتیب سے جا رہا ہوں. صاحب, بیگم, داماد بہو, شوہر خصم, یعنی شوہر کو خصم بھی کہتے ہیں اور اس کا مؤنث ہے جوڑو. سسر, ساس, راجہ, خاتون, نواب, بیگم, دوست, سہیلی, مرد, عورت, غلام, کنیز, گبرو اور مٹیار. ٹھیک ہو گیا, اس سے پھر آگے نیکسٹ پیج پہ چلتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو میں نے ویڈیو بنائی ہے یہ میں نے بنائی ہے پیجز کے اوپر, تو اس لیے ہم جائیں گے اوپر آگے اوپر نیچے آگے پیچھے دائیں بائیں سب جگہ. تو ہم نے جمپ کر لیا ہے نیکسٹ پیج کے اوپر, تو ہم آ گئے نیکسٹ پیج کے اوپر. مذکر مؤنث, مذکر مؤنث, مذکر مؤنث, ہر جگہ یہ لکھا ہوا ہے. بادشاہ, ملکہ, لڑکا, لڑکی, بھانجا, بھانجی, بندہ, بندی, بھتیجا, بھتیجی, شہزادہ, شہزادی, پوتا, پوتی, بٹھیار, بٹھیاری, سالہ, سالی, نواسا, نواسی, 80, 89, 84, 85 نہیں ہے, یہ نواسا اور نواسی ہے. پھوپھا, پھوپھی, بوڑھا, بڑھیا, دکھیارا, دکھیاری, داماد, بہو, چودھری, چودھرائن, دھوبی, دھوبن, درزی, درزن, گوالا, گوالین. نیکسٹ پیج کی طرف چلتے ہیں. سکہ, سکن, پارسی, پارسن, جوگی, جوگن, مالی, مولن, بھکاری, بھکارن, استاد, استانی, ملتانی, دیوانی, پروانی, شیخ, شیخانی, کنجوسانی, فقیرانی, فقیر, فقیرنی, راجہ, رانی, جیٹھ, جیٹھانی, جاپانی, ملتانی, درس ملخانی, ملا, ملانی, مامو, مومانی, آنی, جانی, ہندو, ہندنی, نٹ, نٹنی, مغل, مغلانی, سیٹھ, سیٹھانی, نوکر, نوکرانی, دیور, دیورانی, معلم اور معلمہ. تو یہاں پر میں نے یہاں پر ختم کیا ہے کس کے اوپر, معلم کے اوپر, سکھانے والا اور معلمہ سکھانے والی. تو یہاں پر میں نے اپنا آج کا سبق ختم کر لیا. یہ جو تھا کس کے بارے میں تھا, مذکر مؤنث کے بارے میں تھا, اور کون سے مذکر مؤنث یعنی کہ انسانوں کے. پچھلی ویڈیو میں نے آپ کو سکھایا تھی مذکر مؤنث وہ تھے بے جان اسموں کے, ٹھیک ہے, اور اس ویڈیو میں نے آپ کو سکھایا ہے یہ ہے انسانوں کے مذکر مؤنث, انسانوں کے تذکیر و تانیث. تو یہاں پر سبق کو مکمل کرتے ہیں, انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں نئے سبق کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. اگر بھول گئے تو کوئی بات نہیں ہے, لیکن میں یاد دلاتا رہوں گا ہر ویڈیو میں, سبسکرائب کریں, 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 نہیں کریں گے, نہیں کریں گے, آخر میں تھک جائیں گے یار, بار بار کہتے ہیں سبسکرائب کرو, سبسکرائب کرو, آئے تو کر لیتے ہیں یار, سر کھا جاتا ہے, خود سر ہے اور ہمارا سر بھی کھا جاتا ہے. اللہ حافظ.